बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, माह शवाल का बबरकत दिन हमारी ज़िंदगी में आ चुका है। आज के दिन इस तस्बीह को पढ़ने वाला बंदा कभी किसी का मोहताज नहीं होगा। अल्लाह ताला इस तस्बीह को पढ़ने वाले बंदे पर इतनी करम नवाजियाँ फरमाता है कि वो बंदा जब अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ उठाता है, अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है, मेरे फरिश्तों, इस बंदे ने ऐसे कलामात पढ़कर मुझसे मांगा है। ऐ मेरे फरिश्तों, ये बंदा जो जो कुछ मांगता है इस बंदे को वो अता फरमा दो। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका आने वाला साल खुशियों का साल हो, गमों से निजात का साल हो, आपकी हर हाजत पूरी हो, आप परेशानियों से निकलना चाहते हो, तो फिर इस कीमती अमल को आज के दिन एक मर्तबा ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत, जिसको सूरत कौसर कहा जाता है, सूरत कौसर का बड़ा नायाब अमल है। दोस्तों, बड़ा कीमती अमल है। इसको पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है। इसके आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ते, किसी के आगे भी हाथ नहीं फैलाने पड़ते। वो बंदा अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगेगा तो इस रब की खजानों में कोई कमी नहीं आएगी। हर चीज़ पर उसकी कुदरत है, हर चीज़ पर उसका कब्जा है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता फरमाता है और जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाता है। इसलिए आपने इस रब करीम की बारगाह इलाही से इल्तिजा करनी है और आपने आज के दिन किसी भी वक्त इन कलमात को पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। इसका एक वक्त मुकर्रर नहीं, न वक्त की कोई पाबंदी है, न जगह की कोई कैद है। पूरे दिन के अंदर आप किसी भी वक्त, किसी भी लम्हात के अंदर इस तस्बीह को पढ़कर अल्लाह की बारगाह में अपनी हाजत को पूरा करवा सकते हैं। अगर आपको माली परेशानी है, अगर आपको औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई परेशानी है, आपके घर के अंदर अगर कोई मिसाइल है, कोई हाजत है, आप कहीं रिश्ता करना चाहते हैं या आपके घर में औलाद का मसला है, किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन कलमात की बरकत से वो परेशानी दूर फरमा देता है। इस महीने के अंदर अल्लाह की बारगाह में अल्लाह का जिक्र करके और इसके हबीब का वसीला देकर मांगे तो वो रब ज़रूर अता फरमाता है कि मैंने तो सब कुछ बनाया ही अपने हबीब के लिए है। ये सारी कायनात बनाई अपने हबीब के लिए है। ये वजीफ़ा इतना मुजर्रिब और मुस्तनद है कि इंशाअल्लाह फौरी असर करेगा। आप अपने रब पर उम्मीद रखते हुए ये वजीफ़ा करना, इंशाअल्लाह वो आपके तमाम मसाइल हल कर देगा। ये अमल तो आप लोग कर लोगे, लेकिन आप लोग अगर रिज़्क और पैसों के लिए ये वजीफ़ा पढ़ रहे हो तो आप लोग लाजमी पढ़ो। ये महीना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये वजीफ़ा तमाम वज़ाइफ का सरदार है। तो ये बिला मुबालगा है और ये तमाम वज़ाइफ का सरदार नज़र आता है। आपने बस इस कीमती वजीफ़े को और हर एक चीज़ को समझ कर करना है। कोई भी कीमती बात कहीं ना रह जाए। इसलिए मैं गुजारिश करती हूँ कि आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखा करें। कहीं से भी वजीफ़े का कोई हिस्सा रह ना जाए और आप इसके फ़ायदे से महरूम न रह जाए। तो ये सूरत ऐसी है और इस अमल के ज़रिए इसकी हर परेशानी, इसको निजात मिल सकती है। कोई भी आपकी हाजत है, कोई भी आपकी परेशानी है तो आपने बस इस अमल को कर लेना है। दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और अपने प्यारों के साथ सवाब की नीयत से ज़्यादा शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले रोज़ाना करती रहूँगी। सबसे पहले आपने 21 मरतबा ताउज़ और तस्मिया पढ़नी है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। ये 21 मरतबा पढ़कर आपने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हिफाजत कर लेनी है शैतान मरदूद से। और आपने कहना है कि या बारी ताला, मैं शैतान मरदूद से पनाह चाहती हूँ, आप मुझे अपनी हिफाजत में ले लें। जब अल्लाह आपको अपनी हिफाजत में ले लेगा फिर दुनिया का कोई गम आपके करीब नहीं आएगा। गम हमारे पास क्यों आते हैं?
ہم گناہ کرتے ہیں اور گناہوں کے سبب ہمارے اوپر ایسی مصیبت آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے ہر وقت استغفار کرنا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور پھر اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اس کو بھی آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستو، ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ نیت آپ کی جو بھی ہے، آپ بیمار ہیں بیماری سے شفا کے لیے پڑھ لیں، آپ بے روزگار ہیں روزگار کے لیے پڑھ لیں، آپ قرض دار ہیں قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں، آپ میں محبت کے لیے پڑھ لیں، آپ کے جو بھی مسائل ہیں، جتنے بھی مسائل ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، نافرمان اولاد، آج نبی کریم سے جتنا زیادہ ہو سکے مانگ لینا۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ آنکھوں کو بند کر کے یوں محسوس کیجئے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا، اب آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ کوثر کا وظیفہ ہے۔ دوستو، سورۃ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورۃ کوثر کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 33 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ کوثر قرآن پاک کے 30ویں پارے میں موجود ہے۔ یہ آیات بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا خزینہ ہے۔ یہ آیات رنج و غم کو دور کرتی ہیں، قلب مومن کو فرحت و شادمانی اور خوشیاں دیتی ہے۔ سورۃ کوثر 33 بار پڑھنے کے بعد پھر 7 بار یا 11 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ ہے، وہ وظیفہ یا اللہ کا وظیفہ ہے۔ آپ نے کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ 1 بار ہو گیا، یا اللہ 2 بار ہو گیا، یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ دوستو، یا اللہ کو آپ نے 3 بار دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ تیسرے اور آخری نمبر پر لا الہ الا اللہ یا اللہ کو پڑھیں گے۔ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ لا الہ الا اللہ یا اللہ 1 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ یا اللہ 2 بار ہو گیا، لا الہ الا اللہ یا اللہ 3 بار ہو گیا۔ یہ وظیفہ بھی آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ جب 3 مرتبہ یہ وظیفہ آپ لوگ پڑھ لو تو ٹوٹل 3 وظائف آپ نے آج کے دن پڑھنے ہیں، جو کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہو۔ جب آپ لوگ نماز ادا کر لو، زندگی میں 1 مرتبہ اس عمل کو لازمی کر لینا، کسی بھی نماز کے بعد بھی یہ عمل کر سکتے ہو۔ وظائف جو بھی آپ کو بتائے جائیں کہیں پر نوٹ کر لو، لکھ لو، یا ویڈیو چلا کر ویڈیو دیکھتے ساتھ ہی وظائف میں بھی پڑھ لیا کرو۔ اس کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ کے مبارک نام المقتدر کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے آخر میں 63 دفعہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھ کر آخر میں 3 دفعہ یا 7 دفعہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ یہ سورت بہت ہی پاورفل سورت ہے۔ آپ قرض کی ادائیگی کے لیے اس عمل کو کریں
اور پیسے کے لیے کریں یا پھر کسی بھی پریشانی کے لیے کریں، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی، آپ کا قرض ادا ہو جائے گا۔ جس مسئلے کے لیے کریں گے وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یقین آپ نے اللہ کی ذات پر رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو حل فرمانے والے ہیں اور وہی آپ کے مسائل کو حل فرمائیں گے۔ وظائف تو اللہ تعالیٰ سے مسائل حل کروانے کے لیے وسیلے کا کام کرتے ہیں۔ خود بھی اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کریں۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ رسالت میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔